बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हेल्थ टॉक में मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान फलक कादिर। आपको प्रोग्राम में वार्म वेलकम करती हूं। नाज़रीन, हमेशा की तरह आज भी हमारे साथ एक बहुत ख़ास गेस्ट मौजूद हैं जिनसे आज हम कैंसर के बारे में बात करेंगे और इसके अलावा जो है हम हर्बल मेडिसिन्स के ऊपर भी बात करेंगे कि हर्बल मेडिसिन्स कैसे बॉडी के अंदर जाके रिएक्ट करती हैं। जो खास गेस्ट हमारे साथ मौजूद होते हैं हमेशा हमें बहुत सारी अच्छी बातों से भी आगाह करते हैं। इसके अलावा जो है ट्रीटमेंट के बारे में बताते हैं। हमारे साथ मौजूद है हिकमत के मैदान में 11 पुश्तों से इंसानी खिदमत सर अंजाम देने वाले शख्सियत जिनके जो दादा थे परदादा वो मलका विक्टोरिया के ख़ास मौलिश थे, यानी कि उनको ख़ास तौर पर वो देखते थे। और इसके अलावा जो है आपके दादा जो थे वो शाही तबीब थे, यानी हाजिकुल हिंद, यानी स्कॉलर ऑफ इंडिया के अंदर स्कॉलर थे। और उनका नाम जो था वो सैयद ज़फ़रयाब अली शाह दहलवी। इसके अलावा शाही तबीब उमायदीन सल्तनत ईरान, अफ़गानिस्तान, उर्दून, तबीबुल असर हकीम सैयद ज़फ़र अस्करी के फ़र्जंद, वाली रियासत नवाब जूनागढ़ के शाही मौलिज, हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ आज़ादी की मुस्लह जद्दोजहद और शहादतों और कुर्बानियाँ देने वाली अल्लाह के सिपाहियों की वाहिद तंजीम खाकसार तहरीक के कायद मुमताज़ शायर व अदीब हमारे साथ मौजूद प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, वार्म वेलकम इन प्रोग्राम। सर कैसे हैं आप? ठीक, अल्लाह की रहमत। आज जो है हमारा मौजू कैंसर है। उससे पहले आप मुहर्रमुल हराम के हवाले से, हम शायर भी हैं चूँकि आप बहुत बड़े शायर हैं और आपका जो है सलाम हुसैन पेश करता हूँ, बिल्कुल, जिसमें अक़ीदत और एहतराम का सिलसिला है क्योंकि मुहर्रम है। तो अर्ज़ है, ज़ौ फगन है आलमे बाला में फरमाने हुसैन, ज़ौ फगन है आलमे बाला में फरमाने हुसैन, नूर भरता है निगाहों में शबिस्ताने हुसैन, ज़ौ फगन है आलमे बाला में फरमाने हुसैन, नूर भरता है निगाहों में शबिस्ताने हुसैन, जन्नतुल फिरदौस में मस्कन अगर दरकार है, जन्नतुल फिरदौस में मस्कन अगर दरकार है, अपना ईमा कर मुकम्मल मिसले ईमाने हुसैन, ज़ौ फगन है आलमे बाला में फरमाने हुसैन। माशाल्लाह सर, ये आपने इतनी सारी चीज़ें एक साथ कैसे की हैं? जैसे आप MD हैं, इसके अलावा जो है आप लेक्चरशिप भी कर चुके हैं UK के अंदर, फिर आप शायर भी हैं, मतलब इतने मल्टी टैलेंटेड, और फिर हेल्थ पर भी इतना काम करना, कैंसर जैसे ख़तरनाक मर्ज़ को जो है वो आपने बहुत अच्छे तरीके से डील किया हुआ है। बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जो कैंसर, जबकि एलोपैथिक में कुछ स्टेजेस पर आकर हेल्पलेस हो जाते हैं, होपलेस हो जाते हैं, पर आपके पास फिर भी टिल द लास्ट स्टेज आपके पास होप होती है। जी, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। असल में अबू अली सीना इब्न ज़िक्र, अबू अली सीना से किसी ने पूछा कि ये या हज़रत आपने इतना इल्म, इतनी मार्फत, इतनी हज़ाकत कहाँ से हासिल की? तो आपका बड़ा खूबसूरत जवाब था कि जितना तेल तुमने खाया है उतना तेल मैंने रातों को दियों में जलाया है। अच्छा, तो यानी मेहनत जो होती है, मेहनत, कश्फ, जद्दोजहद आदमी को इल्म की मेराज तक पहुंचाती है। मैं तो बड़ा सा छोटा सा शागिर्द हूँ, अभी इल्म का तालिब इल्म हूँ। मैं जहाँ भी मेरी कोशिश होती है कि किसी भी जगह पर, मेरे वालिद शायर थे सर, आपके तो जो परदादा शायरी भी मेरे पास, शायरी भी आई, अच्छा, हिकमत भी आई, वो मेरे वालिद अदीब भी थे, तबीब भी थे। तो मेरे सब, क्योंकि हकीम जो है बहुत सारे अलूम का मजमुआ होता है, यानी बहुत सारे अलूम पर दस्तरस हासिल रखने वाला उसे हकीम कहते हैं, हिकमत का। जी हाँ, और मैं समझता हूँ कि जिसे सिर्फ नब्ज़ देखने वाला जो है उसको तबीब कहा जाता है। इसीलिए कुरान हकीम को कुरान हकीम क्यों कहा गया कि कायनात का तमाम अलूम का एक वो नमूना है, इल्म का वो किताब है जहाँ पर अल्लाह के हुक्मों की किताब है और जहाँ पर इल्म और मार्फत चीज़ें मौजूद हैं।
تو میں ایک اسی طرح میں نے خطاطی پہ بھی کام کیا، دیگر امور پہ بھی ہے، میں نے کراٹے بھی سیکھی، بلیک بیلٹ بھی رہا اپنے دور میں کراٹے کا۔ سر یہ تو آپ نے ہمیں اپنے انٹروڈکشن میں نہیں بتایا تھا کیا بلیک بیلٹ؟ بلکہ ابھی کل ہمارے کچھ امریکہ سے دوست آئے ہوئے تھے، اچھا، تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ یار آپ ایک تو آپ کی ماشاءاللہ ہیلتھ بہت اچھی ہے اور ایک اشرف تائی کی ہیلتھ بہت اچھی ہے۔ صحیح۔ میں نے کہا اصل میں ہمارا تعلق جو ہے حکمت سے ہے اور ہیلتھ سے ہے، اور کیونکہ مارشل آرٹ جو ہے ایک ایسا چیز ہے جو انسان کو سدا جوان رکھتا ہے۔ صحیح۔ سر آپ کے جو پردادا تھے وہ مسیح الہند کہلاتے تھے، کیا ایسی وجہ تھی جو ان کو اس نام سے جو ہے پکارا گیا، یا کوئی نہ کوئی ڈیزگنیشن ہم تبھی دیتے ہیں نا جیسے کہ ہم کسی کا بھی سر نیم رکھتے ہیں؟ جی اصل میں یہ خطاب ہے، خطاب ہے، ٹائٹل ہے۔ اس دور میں وہاں کے اس دور کے بادشاہوں نے، یعنی ہندوستان کے بادشاہ نے، جو راجے مہاراجے ہوا کرتے تھے، تو انہوں نے پھر ان کی علم و حکمت دیکھ کر انہیں مسیح الہند کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کا مسیحا، اور چونکہ یہ ملکہ وکٹوریہ نے ان کو خاص طور پر ان کو مدعو کیا تھا ہندوستان سے، لندن بکنگم پیلس میں میرے پردادا کی بڑی قد آویز تصویر ہے، اس پہ ان کی اچھا ان کا تعارف موجود ہے۔ ابھی بھی لگا ہے سر؟ جی پکچر لگی ہوئی ہے، اوکے، تو تعارف موجود ہے۔ اب جب بھی کبھی ہم وہاں جاتے ہیں تو ایز اے رائل گیسٹ کے حیثیت سے جاتے ہیں، اور ابھی بھی ہمیں ایک رائلٹی ملتی ہے وہاں سے پردادا کی۔ انہوں نے پردادا نے ملکہ وکٹوریہ کا علاج کیا، ملکہ اپنا جارج ہشتم جو ان کے والد تھے، وہ جو بادشاہ تھے، ان کا بھی علاج کیا، اور بڑے شاہی جتنے بھی خاندان تھے ان کے حوالے سے ان کی بڑی انہوں نے ٹریٹمنٹ وغیرہ دیتے تھے وہاں پر لندن جا کر۔ اوکے، تو اس حوالے سے چونکہ دہلی کے حکماں بڑے مشہور تھے دنیا بھر میں، دہلی کے حکیم خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے خاص فضیلت دی تھی ان پر کہ ان کے ہاتھ میں شفا تھی، اور وہ علم و حکمت کے حوالے سے بڑے معروف رہے ہیں۔ تو آج تک جو ہے دہلی کے حکیم، میرا خود پردادا، دادا، والد میرے، اور میں کیونکہ حکمت ہے ہماری 11 نسلوں سے حکمت چل رہی ہے۔ صحیح صحیح۔ اور سر حاذق الہند جو آپ کے دادا کو جو ہے ایک لقب ملا، یعنی اسکالر آف انڈیا، تو اس کا کس طریقے سے ان کو، جیسے آپ نے بتایا وکٹوریہ، ملکہ وکٹوریہ نے ان کو یہ جو ہے لقب دیا تھا آپ کے پردادا کو، تو حاذق الہند کا کیسے ان کو لقب ملا؟ یہ بھی چونکہ میرے دادا ہندوستان کی 11 ریاستوں کے معالج تھے۔ اچھا، 11 ریاستوں شاہی طبیب تھے، 11 ریاستوں کے شاہی طبیب تھے۔ اچھا، عموماً حکیم جو ہے وہ ایک ریاست کا شاہی طبیب ہوتا ہے، کیونکہ میرے دادا بہت حکیم، میرے پردادا جو تھے وہ حکیم اجمل خان کے استاد تھے۔ اچھا، مسیح الہند حکیم سید ظفر یاب محمود علی شاہ دہلوی، صحیح، اور میرے دادا حکیم اجمل خان کے شاگرد تھے۔ صحیح۔ تو اس دور میں 11 ریاستوں کے معالج تھے، تو انہوں نے 11 ریاستوں کے جو راجے مہاراجے تھے، جس میں حیدرآباد دکن، مالیر کوٹلا، رامپور سٹیٹ، لوہارو سٹیٹ، خیرپور میرس اور جوناگڑھ سٹیٹ، تو اس طرح 7 ریاستوں کی طرف سے انہیں حاذق الہند کا خطاب دیا گیا، اور پھر اس دور میں جو حکمہ کی جو جماعت تھی، تنظیم تھی، اس نے حکیم اجمل خان کی موجودگی میں انہیں حاذق الہند کا خطاب کو کنفرم کیا۔ بالکل سر، ایک کالر بھی ہمارے ساتھ شامل ہیں لاہور سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی عرفان صاحب، کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ جی میڈم، حکیم صاحب کو پہلے السلام علیکم میری طرف سے۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اچھا سر، چھوٹا سا ایک کویشچن ہے۔ میں پچھلے کوئی کافی عرصے سے ہارٹ کا پیشنٹ ہوں، اور میرا ایک آپریٹ ہو چکا ہے اوپن ہارٹ سرجری میں، جس کو ہم AVR کہتے ہیں، تقریباً 2014 میں، اور میرا ایک والو جو ہے وہ چینج ہوا، ایروٹک والو، جبکہ میرا سر، اور ایک وال جو مائٹل والو ہے وہ بھی تھوڑا سا افیکٹ تھا، لیکن اس کو انہوں نے ریپیئر کر دیا۔ اب آپریشن کے بعد اکثر سوتے ہوئے میری ہارٹ بیٹ 200 تک چلی جاتی ہے، جس کو ریتمیا کہتے ہیں۔ میں کافی علاج کروا رہا ہوں، بیرون ملک سے بھی میں نے علاج کروایا ہے، اٹلی سے بھی، اور میں وہاں سے میڈیسن لے رہا ہوں ہارٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس کی ہارٹ بیٹ کو۔ تو اس وقت میں سیکنڈ آپریٹ کا معتمد نہیں ہو سکتا، میرے لیے آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں مشورہ یا علاج؟ آپ کی عمر کیا ہے بیٹا؟ سر میری عمر 43 ایئرس۔ 43 ہے، ٹھیک۔ بلڈ پریشر یا شوگر کا تو کوئی وہ نہیں ہے؟ نہیں سر، بلڈ پریشر بھی نہیں ہے، شوگر۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ٹھیک بیٹا، آپ کو میں بتاتا ہوں، آپ ٹی وی دیکھیے۔
اصل میں دل کے امراض واقعی بہت جان لیوا بھی ہوتے ہیں، جان لیوا ہوتے ہیں، بہت عام ہوتے جا رہے ہیں اصل کیونکہ میں ڈائٹ کا خیال نہیں رکھتے ہم۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپریشن یا بائی پاس جسے ہم کہیں گے، یہ بھی بڑا ایک تو مہنگا اور دوسرا تکلیف دہ، اور پھر تیسرا علاج کے یعنی آپریشن کے بعد بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ اور پھر دوائیوں کا ایک یعنی 30 40 50 گولیاں ڈیلی صبح دوپہر اور شام آدمی کھاتا ہے، اتنی روٹی نہیں کھاتا، کھانا نہیں کھاتا جتنی وہ دوائیاں استعمال کرتا ہے، یعنی آپریشن کے بعد بھی اتنا تکلیف دہ دور گزرنے کے بعد بھی اسے ساری زندگی دوائیاں کھانی ہیں، تو پھر ایسا علاج کی بجائے میں سمجھتا ہوں کہ آپ بائی پاس سے پہلے، تمام آپریشن سے پہلے رجوع کریں ہمیں، اور اس میں میرے پاس جو دوائیاں ہیں اس میں ہارٹ کے تمام پرابلمز کو دور کر دیتی ہیں۔ ہمارے پاس عسکری ہارٹ کے نام سے اور موجود ہے ہربل، جو خون کی نالیوں کو کھولتا ہے، اس سے جتنے کلوٹس وغیرہ ہیں، کولیسٹرول کی جتنی بلاکیج ہے وہ کھول دیتا ہے، دل جو ہے وہ آپ کا نارمل ہو جائے گا۔ اور آپ مجھ سے رابطہ کریں، یہ کہاں سے؟ کراچی سے ہیں سر یہ لاہور سے۔ لاہور سے ہیں، تو یہ مجھے سر کا نمبر جو اسکرین پر موجود ہے، واٹس ایپ نمبر بھی موجود ہے، ان کی ویب سائٹ بھی اسکرین پر چل رہی ہے، آپ ڈائریکٹلی سر سے رابطہ کر کے یہ جو عسکری ہارٹ کے نام سے جو دوا بتا رہے ہیں آپ ان کو منگوا بھی سکتے ہیں اور سر کو آ کے وزٹ بھی کرا سکتے ہیں۔ ایک اور کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، سرفراز کراچی سے۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام میڈم۔ جی سرفراز صاحب کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ جی پہلے تو بہت شکریہ حکیم صاحب کو میری طرف سے آداب عرض ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم وعلیکم السلام۔ حکیم صاحب، میری مدر 63 ایئرز اولڈ ہیں، آج سے 3 مہینے پہلے ان کو الٹی موشن بہرحال ان کو ہیپاٹائٹس سی ڈائگنوز ہوا، اور اس کے بعد جب CT اسکین ہوا تو بتا رہے ہیں سورائسس بھی ہے، جسے لائک ہیپوٹوما۔ لیور سرہوسس ہے؟ ہاں لیور سروسس، صحیح ہے جی سرائسس وہ ہیپوٹوما سمجھ رہے ہوں گے۔ اچھا مجھے آپ یہ بتائیں کہ ہیپاٹائٹس سی کتنا عرصہ پہلے ڈائگنوز ہوا ہے؟ یہ ہیپاٹائٹس سی مارچ میں، یعنی ابھی 4 مہینے 3 آپ مہینے لوگوں نے معلوم کیا ہے کہ کون سا اسٹیج ہے؟ جی وہ 4.1 4.2 بتا رہے ہیں، تو ڈاکٹر نے بتایا تھا دس از 3rd اسٹیج، اور اس کا ٹیسٹ جو ایک ہوتا ہے ریزر کے ذریعے، اور اس کا علاج اور اسٹارٹ کرنا پڑے گا۔ لیکن میری مدر بہت زیادہ کمزور ہے اور میڈیسن اس چیز کے لیے تیار بھی نہیں ہے۔ ان کو کوئی اور بیماری ہے، شوگر یا بلڈ پریشر؟ نہیں کوئی بھی بیماری نہیں ہے، اس کے علاوہ نہ شوگر ہے، نہ ہارٹ کی پیشنٹ ہے، اور نہ بلڈ پریشر ہے۔ لیکن ابھی پچھلے 1 مہینے سے یہ ہوا ہے کہ ان کو ہر وقت الٹی اور موشن رہتا ہے، یعنی ہفتے دن تک ان کو اینٹی بایوٹک کھلاؤ تو موشن رک جاتا ہے، ہر وقت متلی رہتی ہے، ہر وقت الٹی رہتی ہے۔ تو میں کراچی میں ہی ہوتا ہوں، ناظم آباد میں، مجھے تھوڑا سا اگر بتا سکیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا۔ جی حکیم صاحب۔ اچھا ان کا کیونکہ اسٹیج 3rd ہے اور یہ کمپلیکیشن ہے۔ اچھا بیٹا ان کو تو ایک تو میرے پاس لے آئیے، چیک اپ کروائے۔ جی بالکل۔ دوسرا یہ ہے کہ انہیں جو کا دلیا دیں صبح ناشتے میں، اور اسی طرح عرق مکو اور عرق کاسنی یہ دونوں لے لیجئے، اور اس میں 4 چمچ کپ میں ڈالیے، اور اس کو صبح دوپہر شام 3 ٹائم۔ ایک بار سر اگر آپ کے پاس کلینک آ کے وزٹ کروا لیں تو اور زیادہ بہتر ہے۔ اور میرے کلینک لے آئیے۔ یہ اصل میں اس میں جو معاملات ہیں لیور کا، جگر کا، معدے کا حوالے سے جتنے بھی معاملات ہیں، یہ حکمت میں یعنی طب نبوی کا بہترین اس میں نسخہ موجود ہے۔ سر آپ نے بتایا ارک چاشنی اور دوسرا ارک کاسنی، کاسنی اور ارک مکو۔ ارک مکو ٹھیک ہے۔ یہ سر سارے لیور کے جو ہیپاٹائٹس جیسے 1 2 3 3rd اسٹیج، یہ تو 3rd اسٹیج کی پیشنٹ ہیں، تو یہ سارے لے سکتے ہیں یا پھر جگر کے امراض میں یہ چیزیں لیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہماری پاس جو ہماری دوا خاص طور پہ عسکری گولڈ ہے، یہ جگر کے حوالے سے، اور عسکری گرین ہے، یہ تمام لیور سورائسس کے حوالے سے، لیور سرہوسس کے بارے میں اس کو ٹھیک بھی کرتے ہیں، اور باقاعدہ طور پر ساری چیزیں انشاءاللہ نارمل ہو جائیں گی۔ جی بالکل بالکل ٹھیک ہے سر۔ ہم باقی اس ٹاپک پر بھی بات کریں گے، تھوڑا کینسر کے موضوع پہ بات کریں گے، تھوڑا محرم الحرام سے بھی ریلیونٹ بات کریں گے۔ بریک کی جانب چلتے ہیں، دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹاک۔
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे थे कैंसर की कि कैंसर जो है वो किस तरह जो है जिस्म में यानी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कैंसर का बायस बनती हैं, और इसके अलावा जो है कैंसर का ट्रीटमेंट क्या है, कौन कौन सी ऐसी डाइट है जो भी कैंसर का बायस बनती हैं। हम टाइप्स के ऊपर भी बात कर लेते हैं, और हिकमत के अंदर कैंसर की क्या अहमियत है, किस तरह जो है हिकमत में कैंसर का इलाज किया जाता है। जी हकीम साहब, ज़रा मुझे इनिशियली बताइएगा व्हाट इज़ कैंसर, कितने टाइप्स हैं और हिकमत में इसका क्या इलाज है। कैंसर जो है तो ब्लाइंड है, ब्लाइंड और मैकलेन। ठीक है, एक बिनाइन है और एक मैलिग्नेंट, दो तरह के कैंसर है। और हिकमत में, क्योंकि देखिए एलोपैथिक मेडिसिन में हम एक स्टेज 1-2 में हम उसको पकड़ लेते हैं तो हम ट्रीटमेंट भी कर लेते हैं। 1-2 पे भी बाजू का थर्ड स्टेज पे भी हम जो है हमारे पास आते हैं केसेस। ठीक है, थर्ड स्टेज पे भी हम रिकवर करते हैं। ठीक है, क्योंकि हमारे जो इसका कैंसर की वजूहात जो हैं, एक तो ये है कि हमारे पान, सिगरेट, गुटखा, तंबाकू का इस्तेमाल और ऐसी अशिया जो कि हम इस्तेमाल करते हैं जिनसे हमारे टॉक्सिन्स बढ़ जाते हैं। ठीक है, और हमारी असल में कुदरत से, जो कानून कुदरत से इनहराफ की सज़ा है ये। जो लोग जो है शराब का इस्तेमाल करते हैं या रात भर जागते हैं, मुसलसल कंप्यूटर के आगे बैठना, मोबाइल का इस्तेमाल, तो मोबाइल में जो रेज़ेस निकलती हैं उससे, चूँकि मोबाइल मुसलसल कान से लगा रहता है, इसी तरह दिमाग के और जौ के और गर्दन के पास ज़्यादा उसके इफ़ेक्ट्स हो जाते हैं कि जबड़े का कैंसर हो गया, ब्रेन ट्यूमर हो गया, कान में प्रॉब्लम आ जाती हैं, गले का कैंसर, लिम्फोमा, टॉन्सिल जिसे कहेंगे, वो हो जाता है। और इसी तरह जो है बहुत सारे मामलात में कैंसर हसद। अच्छा, ये सारे जो है। तो दूसरी बात यह है कि कैंसर की एक बड़ी वजह है जो लोग ये नहीं इस्तेमाल करते, पान, सिगरेट, तंबाकू का इस्तेमाल नहीं करते। नाज़रीन, सबसे बड़ी चीज़ यह है कि आपका यकीन और ईमान जहाँ मुतज़लज़ल होता है वहाँ से ये चीज़ें शुरू होती हैं। मसलन आपके अंदर हसद, बुग़्ज़, कीना, गीबत, तोहमत लगाना, साजिशें करने से भी ये नेगेटिव आइन जो है वो आपके जिस्म में काम शुरू करता है और आपको बीमार करता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी हमने कभी आज तक सिगरेट, पान, तंबाकू नहीं खाया, क्या वजह, हमें कैंसर क्यों हो गया? तो मैं कहता हूँ कि हलाल खाओ। बहुत चीज़ें हैं कि अल्लाह ताला, देखिए दो किस्म के मसाइल होते हैं, एक जो आपके साथ इम्तहान हो रहा है, अल्लाह बीमारी देकर भी इम्तहान लेता है, और फिर दूसरा है आपके सज़ा है, जहाँ के देखिए कि आपने किसके साथ जुल्म किया है और किसके साथ आपने समझे न ज़्यादती की है, उसकी भी सज़ा होती है। मैं इसमें मेरे पास कैंसर के बहुत सारे मरीज़ आते हैं और अल्लाह की रहमत है, फर्स्ट स्टेज से भी कैंसर को रिकवर होता है। कैंसर में एक तो ट्यूमर होता है, ट्यूमर, ब्रेन ट्यूमर से कैंसर पैदा होता है, और दूसरा ये है कि एक साइलेंट कैंसर होता है जो आदमी के अंदर मौजूद होता है, वो किसी वक्त में भी, वो हार्मफुल नहीं होता, नुकसानदेह नहीं होता, और किसी वक्त में भी वो अगर आपको यानी बिनाइन होता है ना सर, जैसे जिसम में पड़ा हुआ है, पता नहीं है कि, और कभी कोई ऐसा आपने ट्रीटमेंट करवाने गए तो आपको पता चल गया कि आपकी बॉडी के अंदर कोई सिस्ट है। अब ये किस तरह वो होता है ट्रीटमेंट, जब आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग ना रहे, कमज़ोर हो जाए, तब ये एकदम उभर के बाहर आता है। या स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल, स्टेरॉइड का इस्तेमाल, जब स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल ज़्यादा होता है, एंटीबायोटिक्स का ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो फिर ये कैंसर जाग जाता है और फिर ये आपके लिए तकलीफ दे अमल होता है। सर, एक कॉलर भी शामिल करते हैं, सना कराची से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सना, क्या सवाल करना चाहिए? मैं सवाल करना चाहूँगी कि सर मुझे सोराइसिस का, स्किन सोराइसिस का मुझे डायग्नोस किया था डॉक्टर ने, आप मुझे बता सकते हैं इसके बारे में? स्किन सोराइसिस का आपको डायग्नोस हुआ है, इसके अलावा आपकी उम्र क्या है और आप मैरिड हैं? जी मैं मैरिड हूँ, मेरे 2 बच्चे हैं और मैं 38 ईयर्स में हूँ। और ये मुझे 4-5 साल पहले से मुझे पैरों में ना स्किन एलर्जी हुई थी और बहुत इलाज करवाया मैंने, तो डॉक्टर ने मेरे पपड़ी सी जम जाती है, उसमें से पानी सा नहीं निकलता है, खुजली बहुत है और बढ़ जाता है, फिर एकदम से ही मैंने खुद ही कम भी आता है। इलाज करवाया मैंने, होम्योपैथिक भी करवाया, एलोपैथिक भी करवाया, बहुत 5 सालों से कंटिन्यू। मामा बताती हैं कि बचपन में भी मुझे एक दफ़ा कुछ ऐसी स्किन एलर्जी हुई थी, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला था। अच्छा, आपको किसी स्पेसिफिक डाइट से होता है कि कोई आपने कोई ऐसी चीज़ खा ली उसके बाद?
نہیں یہ کچھ مجھے کچھ پتا نہیں چلتا کیونکہ یہ تو کنٹینیو میرے پیروں میں نا نیچے والے حصے میں نا اچھا خاصا تلوے کے اوپر نا یہ والے حصے میں اچھا خاصا ہے اور کم نہیں ہے کہ میں کہوں کم. ٹھیک ہے, بہت شکریہ ثنا آپ کے کال کرنے کا. جی سر, انہوں نے بڑی تفصیلاً اپنی بتایا معاملہ. یہ اسکن سورائسس جو ہے یہ بڑی تکلیف دہ ہے, بڑا پرابلم کرتا ہے, پھیل جاتا ہے پورے جسم میں. سردیوں میں عموماً بہت زیادہ یہ تکلیف دہ ہو جاتا ہے اور جسم یہ اسکن پھٹنا شروع ہو جاتی ہے, اس پہ سے چھلکے اترتے ہیں اور خون رسنا شروع ہو جاتا ہے. بہرحال بیٹا یہ ہے کہ یہ انشاءاللہ یہ کیوریبل ہے. آپ میرے مطلب میں آ جائیے. بات یہ ہے کہ آپ پرہیز کیجیے, خاص طور پر انڈا, مچھلی, بڑا گوشت, تیز مرچ مسالے, اچار, چٹنی, سمجھے نا, اور تلی ہوئی اشیاء سے آپ خاص طور پر پرہیز کیجیے. کوشش کریں کہ ایسی سبزیاں گھیا, توری, ٹینڈے, کدو, لوکی کا استعمال کریں. جو کا دلیا کھائیں اور پانی کا زیادہ استعمال کریں. آپ نیم کے پتے اس کا قہوہ بنائیں. نیم کے پتے لیجئے 100 گرام, سوہنجنا 100 گرام اور پودینہ 100 گرام. اس کو بوائل کر کے اس کا قہوہ جو ہے 3 سے 4-5 کپ بنائیں اور یہ صبح, دوپہر, شام اس کا قہوہ بنا کے پیجئے. اس کے علاوہ میرے مطلب آئیے, میں آپ کو ایک تو میرے پاس اس کی بہترین دوائیں موجود ہیں. ایمیون سسٹم آپ کا اسٹرانگ ہو جائے گا تو پھر آپ دیکھیں مدافعتی نظام جو ہے وہ بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے. جب آپ کے اندر قوت مدافعت پیدا ہوتی ہے, یہ ریزسٹنس پاور کہہ رہے ہیں یا جسے وائٹل پاور بھی کہتے ہیں, اور یا وائٹل پاور, جی وائٹل فورس. سر ایک اور بھی کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. میں ایک سیکنڈ جی سر, یہ میں بیان کر دوں. تو یہ چیزیں جو ہے جب آپ کا امیونٹی اسٹرانگ رہے گی تو آپ تمام امراض پر آپ کا کنٹرول ہوگا. اس کے لیے ہمارے پاس عسکری گرین موجود ہے, ہماری آئنٹمنٹس ہیں جو فوری طور پر اسکن کی نرشمنٹ کر کے یہ سورائسس سے آپ کو نجات دلائے گی. آپ میرے مطلب تشریف لائیے گا. ٹھیک ہے سر. کراچی سے مسز جہانگیر موجود ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ میرا جو گلے کا مسئلہ ہے نا, مطلب کوئی چیز بھی نہیں جا پا رہی اندر. ٹھیک ہے. کچھ بھی میں کھا لوں پھنس جاتی ہے تو پیچھے سے پھر یہ ہوتا ہے کہ مجھے نہیں بھوکا ہی رہنا پڑتا ہے. لکوڈ چیزیں بھی بہت مشکل سے پھنس کے جاتی ہیں. سر کوئی سوال کرنا چاہیں گے؟ جی عمر کیا ہے آپ کی؟ میری عمر 42 سال ہے. 42. ٹھیک. کہاں سے ہیں؟ کراچی سے. اچھا, تو یہ کب سے ہے ان کو پرابلم؟ یہ آپ کو کب سے پرابلم ہے, اور اس کے علاوہ بلڈ پریشر یا شوگر کا مرض ہے؟ 1 سال سے زیادہ ہو گیا بس. ٹھیک ہے. اور شوگر یا بلڈ پریشر ہے آپ کو؟ بلڈ پریشر اب ہونے لگ گیا ہے میرا ہائی. آپ کو ڈائگنوز کیا کیا ہے؟ آپ کو کیا بتایا گیا, ڈاکٹر سے کیا بتایا آپ کو؟ میں نے ڈاکٹر سے ٹیبلٹ کھا لیتی ہوں تو وہ اس سے صحیح ہو جاتا ہے, اور ورنہ جیسے بس اور کچھ نہیں ہے. اور انہوں نے میرا ایکس رے بھی کیا ہے, وہ خون ٹیسٹ بھی کروایا, اس میں بھی یہ کہ ٹونسلس کا میں نے سوچا ہو سکتا ہے یہ والا ایشو ہو, مگر یہ بھی ایشو نہیں ہے. رپورٹیں کلیئر ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کے کال کرنے کا. ہاں, اصل میں ان کا تو مسئلہ گمبھیر ہے, کمپلیکیشن ہے ان کے. تو ایک تو یہ کہ یہ میرے مطلب آئیں اور کوشش کریں, ایک تو املتاس کو پیس لیں, املتاس کو بوائل کر لیں اور اس کا قہوہ بنا کے غرارے کریں, نیم گرم کریں اور غرارے کریں, اس سے بھی کافی فائدہ ہوگا. اور میرے مطلب آ جائیں اپنی تمام رپورٹس لے کر, تو انشاءاللہ ان کا معاملات ہو جائیں گے. ٹھیک ہے سر. سر یہ جو گلے میں ان کو پرابلم ہو رہا ہے, کوئی چیز نکلنے میں ہوگا, تو کوئی ایسا تو نہیں کہ کوئی آبسٹرکشن آ گئی ہو, کوئی کینسر کی علامت ہو یا کوئی اس طرح؟ میں نے ہاں یہی چیزیں چیک کرنی ہے. ٹھیک ہے. تو کیونکہ میرے پاس باقاعدہ ٹریٹمنٹ کے لیے بھی موجود ہے سلسلہ, میرے پاس کچھ ڈیوائسز ہیں, انسٹرومنٹ ہیں, اور ڈائگنوز کرنے کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ڈیوائس موجود ہے. تو اس سے میں باقاعدہ چیک کر کے یہ دیکھوں گا کہ وہ بڑی ایڈوانس چیزیں ہیں. جی ہاں. تو کسی وقت میں آپ بھی تشریف لائیے گا تو دیکھیے گا آپ بھی. ہمارے مطلب میں سروائیکل کی اور اسپائنل کارڈ اور سروائیکل کی الائنمنٹ ہوتی ہے باقاعدہ. جو لوگ یہ کہتے ہیں یہ موہروں کا پرابلم ہو گیا ہے, موہروں میں گیپ آ گیا ہے اور دیگر پرابلمز آ جاتی ہیں جس میں
मोहरों से मसाइल पैदा होते हैं, क्योंकि मोहर ये जो है स्पाइनल कॉर्ड, सर्वाइकल यानी रीढ़ की हड्डी के मोहरे जो हैं ये आपके बॉडी का पिलर है। सही। अगर इसमें कुछ वेन्स दब जाती हैं, ब्लॉकेज हो जाती है, तो उससे बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। आपका जिस्म आधा हिस्सा भी मफलूज हो जाता है, बाज़ औक़ात ब्रेन ब्लॉकेज भी हो जाती हैं बीच, और वो पूरी कम्युनिकेशन सिस्टम जो है वो हम उसको ओपन कर देते हैं। ग्रेट सर, मतलब आप पूरा जो है वो हर्बल मेडिसिन के अलावा आप लोग जो है वो फिजिकली भी उसको ट्रीट करते हैं। उसमें हम आम फिजियोथेरेपी नहीं होती, बड़ी एडवांस टेक्नोलॉजी है जिसे एको-थेरेपी कहते हैं, जो कि आपके पॉइंट्स को एक्टिवेट करती है, एनर्जी चैनल्स को एक्टिवेट करती है। और इसी तरह हमारे जो प्रोडक्ट हैं, समझे, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया जिसे कहते हैं, उसको वहाँ से नरिशमेंट करती है, ब्लड सर्कुलेशन नॉर्मल होती है, और ब्लड सेल्स जो हैं आपके ख़ास तौर पर ये आपके बड़े पावरफुल हो जाते हैं, इससे नरिशमेंट मिलती है और आपका खून जो है उसके दौरान बेहतर हो जाता है। ठीक है सर, एक कॉलर भी शामिल है, अस्मा बतूल कराची से हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल करना चाहेंगे अस्मा? जी मैं आर्थराइटिस की मरीज हूँ, 15-16 साल से मैंने कोई डॉक्टर छोड़ा नहीं है। किस चीज़ की मरीज हैं आप? जी जोड़ों की आर्थराइटिस की। ठीक है, आर्थराइटिस, ठीक है जी बेटा। इसके अलावा कोई और हल है मेरा? अच्छा ठीक है, आर्थराइटिस का इशू है, इसके अलावा कोई और इशू है आपको, ब्लड प्रेशर या शुगर? जी नहीं, हाँ जी ब्लड प्रेशर होता है कभी कभी। ठीक है, और एज क्या है आपकी? जी 40, सॉरी 52। ओके, बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का सर। अच्छा, आर्थराइटिस पेशेंट जो है ना, अक्सर जो है ये प्रॉब्लम हो जाती है, कैल्शियम डेफिशिएंसी की वजह से भी होती है, और जोड़ों का प्रॉब्लम में जो है ये मेरे पास मतलब आ जाए, इसके लिए हमारे पास जो अद्वियात हैं इनके जोड़ों का प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर देंगे, कैल्शियम डेफिशिएंसी भी ख़त्म हो जाती है। और दूसरी बात यह है कि खाने पीने में ये ख़ास तौर पर मोहतात रहें, चावल, गोभी, आलू, अरवी, बैंगन, खटाई, तेज़ मिर्च मसाले, और ख़ास तौर पे गाय का गोश्त, इससे परहेज़ करें, और एक्सरसाइज रखें, पानी का इस्तेमाल, गर्म पानी पिएं, ठंडा बर्फ़ वाला पानी ना इस्तेमाल करें। इसके अलावा मैं आपको एक कहवा बता देता हूँ, वो कहवा रोज़ाना इस्तेमाल करें। इसमें सुहांजना 50 ग्राम, एलोवेरा यानी घी कबार 50 ग्राम, और अदरक ये 25 ग्राम, ज़ीरा सफ़ेद 10 ग्राम, कलौंजी 5 ग्राम। इसका आप कहवा बनाएं, सुबह निहार पिएं, दोपहर को और रात सोते वक्त 3 से 4 दफ़ा आप इसका कहवा इस्तेमाल करें, और वॉक करें। कोशिश करें कि आप नमाज जो है 5 वक्त अगर पढ़ती हैं तो आप उस बग़ैर कुर्सी के पढ़ने की कोशिश करें कि नीचे बैठ कर पढ़ें और उठें। ये एक्सरसाइज भी होगी और इससे बड़ी बॉडी को आपको तक़वियत मिलेगी। माशाल्लाह। सर एक और कॉलर भी शामिल है हमारे साथ कराची से, फैसल। अस्सलाम वालेकुम। मेरा सवाल ये था कि बाल जो है मेरे सफ़ेद हो रहे हैं, वो यानी कि इतनी एज नहीं है मगर बहुत। एज क्या है आपकी? 29 साल। अच्छा ठीक है, और इसके अलावा कोई और प्रॉब्लम है आपको, ब्लड प्रेशर या शुगर? नहीं, मेरे डार्क सर्कल हो जाते हैं ना फेस पे, और बस ये वाला। ठीक है ठीक है। कराची से बोल रहे हैं? जी कराची से बात कर रहे हैं। अच्छा, मैं बताता हूँ। असल में उम्र से वक्त से पहले बालों का सफ़ेद, क़बल अज़ वक्त सफ़ेद होने का मतलब ये है कि आपकी ग़िज़ा मुकम्मल नहीं है, या आप अपने अमूर ज़िंदगी में आप जो चीज़ें हैं अमूर ज़िंदगी को मुकम्मल तरीके से नहीं गुजार रहे, आप ज़रूर से ज़्यादा जागते हैं, आपकी ग़िज़ा बेहतर नहीं है, बहुत ज़्यादा हो सकता है कि मोबाइल को या कंप्यूटर को इस्तेमाल करते हैं, आपकी सिटिंग ज़्यादा है, आपका वर्किंग कम है, आपकी दौरान खून जो है वो कम है, और इसी तरह आपका देखिए बालों का क़बल सफ़ेद होने का मतलब है कि आपके अंदर जो है वो जिंक की कमी आ गई है, जिसकी वजह से आप बालों को सफ़ेद हो रहे हैं। और डार्क सर्कल्स का भी बता देंगे। यही वजूहात है, बिल्कुल इनके अंदर जो है वो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की जो है वो डेफिशिएंसी है। बिल्कुल बिल्कुल। और सर के ऑफिस भी आप आ सकते हैं, नंबर जो है वो स्क्रीन पर मौजूद है, आप जो है इससे रब्ता भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर भी बात कर सकते हैं। अभी एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, देखते रहिए हेल्थ टॉक।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम कॉलर से भी बात कर रहे थे, हम हकीम साहब से जो है वो कैंसर के बारे में भी बात कर रहे थे कि कैंसर जो है वो किस तरह ट्रीट किया जाता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की अगर डेफिशिएंसी हो तो क्या साइन एंड सिम्टम्स होते हैं स्किन पर और बॉडी पे। इसके साथ साथ हमारे साथ एक कॉलर मौजूद है, नाजिम जैदी साहब, जो कराची से बात कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी सर क्या बात करना चाहेंगे? मुझे मौलाना साहब से कुछ बात करनी है। और मेरी शादी को तकरीबन 3 साल हो चुके हैं। ठीक है जी बेटा। इसमें मेरे 2 मिसकैरेज हो गए हैं 6 महीने में। जी मैंने काफ़ी इलाज कराने की कोशिश की, हर जगह गया हूँ और काफ़ी हकीमों के पास भी मैं गया हूँ, लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा बेटा, आपको जो है ये बताइए कि आपने अपनी रिपोर्ट्स वगैरह करवाई हैं? बहुत शुक्रिया कॉल करने का सर। अभी आप जो है वो नंबर मौजूद है स्क्रीन पर, आप डायरेक्टली भी रब्ता कर सकते हैं और सर अभी आपको लाइव जवाब भी देंगे। इसके साथ साथ जो है जो कॉलर इस्लामाबाद और लाहौर से हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं और कॉल से रब्ता नहीं कर सकते, तो हकीम साहब जो है वो लाहौर एंड इस्लामाबाद में भी OPDs करते हैं, तो आप इनके लाइव नंबर पर कॉल करके इनसे OPD टाइमिंग्स भी पूछ सकते हैं। जी सर, इनके सवाल का ज़रा हम जवाब करके फिर आगे चलते हैं। जी असल में बात ये है कि इनका बेऔलादी मामले में काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम्स होती हैं। मेरे पास बहुत से पेशेंट्स आते हैं और फिर ये भी खुशखबरी ये भी है कि जो जितनी हमारे पास अद्वियात जो हैं, फूड सप्लीमेंट्स हैं, हर्बल के अद्वियात हैं, ये तिब्ब नबवी का तरीका इलाज है हमारा। इससे मेरे करीबन 80% केसेस में ट्विन्स हुए हैं माशाल्लाह, और 17, 18, 20, 22 साल की उम्र तक जो है ऐसे लोग आए हैं जिनको बेऔलादी के शिकार थे और अल्लाह ताला ने उनको ट्विन्स दिए, साहिब औलाद किया। और इसे औलाद नरीना का भी मामला होता है। देखें XY जो है ये दोनों बॉडी में होते हैं। मर्द के अंदर X और Y दोनों वो सेल्स होते हैं और औरत में सिर्फ Y सेल्स होता है। ठीक। अगर ये सेल्स जो हैं नॉर्मल हो जाएं, X ज़्यादा हो जाएं, तो मेल बच्चा यानी बेटा पैदा होता है, और इसी तरीके से अगर वाई सेल ज़्यादा हों तो फिर ये बेटियां पैदा होती हैं। हम उसको कवर कर देते हैं इंशाअल्लाह ताला। आप मुझसे रब्ता रखें और अपने मामले को मुझसे डिस्कस करें, अपनी रिपोर्ट्स भेजें। अल्लाह आपको इंशाअल्लाह औलाद नरीना से अता फरमाएगा। बिल्कुल सर, जैसे कि कोई XY का आपने बताया कि XX जो है वो गर्ल्स के लिए होता है एंड Y जो होता है वो मेल्स के लिए होता है, तो ये मेडिसिन्स जो होती हैं वो इसमें भी हेल्प आउट करी होती हैं? जैसे अगर XY तो फीमेल के लिए के अंदर होता है एंड XY जो होता है मेल के अंदर होता है, XX जो होता है फीमेल में, तो ये वो कैसे मैकेनिज्म है इसका? क्या न्यूट्रिएंट्स ऐसे आपने ऐड किए हुए हैं या क्या है इस तरह, क्या खास? जी हाँ, उसमें ये है कि हम जो अल्लाह ताला ने तमाम चीज़ें इंसान के हाथ में दे दी। कुछ चीज़ें दी हैं, कुछ खुदा की अपनी कुदरत में है इंसान के। वो ये है कि उससे जो है वाई सेल्स जो है वो अगर उसकी वाई सेल्स बढ़ जाते हैं और जो दवाइयाँ हैं तो उससे जो है औलाद का जो है यानी मेल पैदा होता है बच्चा, और नरीना जिसे कहते हैं नरीना पैदा होते हैं। वो ये तमाम दवाओं में हमारे क्योंकि इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाता है, इम्यूनिटी स्ट्रांग हो जाती है, तो फिर वो वाई सेल जो है उसकी तादाद बढ़ जाती है, और इम्यूनिटी कम हो बॉडी में तो फिर X सेल्स की तादाद ज़्यादा होती है, जिससे बेटियां पैदा होती हैं। ठीक है, बिल्कुल सर। मुमताज़ हमारे साथ मौजूद हैं, 40 साल इनकी उम्र है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल करना चाहेंगी? जी मैडम, मेरा सवाल ये है कि मैं पिछले 14 साल से अल्सर में मुब्तला हूँ। मैंने बड़े बड़े इलाज करवाए, आगा खान से, लियाकत नेशनल से टेस्ट हुए, लेकिन कहीं से मुझे आराम नहीं आ रहा है। ठीक है। मुझे गंदम से एलर्जी भी है, लूज मोशन रहते हैं मुझे हर वक्त। अच्छा, ठीक है। मुझे बड़ा, मैंने सर परहेज किया, मैं करबला से भी आई हूँ। ठीक है, आप हौसला करें, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। इसके अलावा आपको कोई और बीमारी है? अल्सर के अलावा शुगर या ब्लड प्रेशर का कोई मर्ज है? नहीं, मुझे गंदम से एलर्जी है। गंदम से आपको एलर्जी है? ठीक है। इसके अलावा तो कोई और प्रॉब्लम नहीं है? नहीं, कोई और प्रॉब्लम नहीं है। जी बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। ठीक है। बहरहाल ये है कि अल्लाह की रहमत से मायूसी गुनाह है, बेशक अल्लाह करम करेगा।
دیکھیں جہاں ایلوپیتھک کا اینڈ ہوتا ہے، جہاں ڈاکٹر یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ یہ دوا ساری زندگی کھائیں، تو سمجھ لیجئے کہ وہاں پر اس کا یعنی ساری زندگی کھانے والی دوا نہیں ہوتی، غذا ہوتی ہے. آپ وہاں سے فوری طور پر آپ طب نبوی کی طرف آ جائیں، کیونکہ جہاں پر ایلوپیتھک کا اینڈ ہوتا ہے وہاں سے ہماری حکمت کا ہمارا سلسلہ آغاز ہوتا ہے، ابتدا ہوتی ہے، انتہا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے. اپنے طب نبوی کے ذریعے معاملات کو سالو کر لیجئے. میں خود ایلوپیتھک میں نے کوالیفائی کیا ہے امریکہ سے، میں نے باقاعدہ پڑھا ہے، ایم ڈی کیا، ایم ڈی ایچ کیا، ڈاکٹر آف ہربل میڈیسنز کیا، این ایم ڈی کیا، ڈاکٹر آف نیوکلیئر میڈیسن. اسی طرح 19 سال میں کیلیفورنیا یونیورسٹی میں ڈاکٹرز کو پڑھاتا رہا ہوں. پیسیفک یونیورسٹی میں پڑھایا، اسٹاکٹن یونیورسٹی میں، 7 یونیورسٹیز میں نے ایجوکیٹ کیا ہے ڈاکٹرز کو ہی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایلوپیتھک پریکٹس کے بجائے میں نے پھر طب نبوی کی طرف آیا. اس وقت دنیا بھر میں طب الانبیاء پر باقاعدہ ریسرچ ہو رہی ہے اور وہ سمجھ بیٹھے ہیں، ان کے کہتے ہیں کہ جناب اس سے بہترین اور مکمل طریقہ علاج دنیا میں نہیں ہے. جو جڑی بوٹیوں کے ذریعے ہے، جو نیچر ہے، سمجھے نا، اور جو انسان کی مزاج اور اس کے مطابق اللہ تعالیٰ نے خود تجویز کیا ہے. جتنے نبی آئے ہیں 2 فن لے کر آئے ہیں، علم الابدان اور علم الادیان. دین کا علم لے کر آئے اور انسانوں کی فلاح اور بقا کا علم لے کر آئے، صحت اور بقا کا نظام انہوں نے پیدا کیا. ٹھیک ہے سر، تو آپ آئیے، انشاءاللہ یہ ہے کہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. خاتون جی بالکل سر، یہ آپ اپنے تھوڑے خطوط کے بارے میں بھی بتائیے گا کہ جیسے علامہ اقبال نے اور ڈفرینٹ بڑی بڑی شخصیات نے آپ کے دادا کو، فادر کو اینڈ گرینڈ فادر کو جی میں یہ خطوط بڑے نایاب ہیں، بڑے قیمتی ہیں، یہ ہمارے خاندان کا اثاثہ ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ خطوط میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. یہ جناب یہ خط ہے، یہ خط کیا ہے؟ یہ سند ہے. یہ سند جو ہے یہ ناظرین دیکھیے گا کہ سرٹیفکیٹ ہے یہ، اور یہ سرٹیفکیٹ جو ہے یہ نواب حیدرآباد دکن، ان کا نواب صاحب کی یہ شاہی مہر بھی لگی ہوئی ہے، اور یہ ان کا میرے دادا کے نام کا ایک سند ہے جو کہ انہوں نے وہاں سے جاری کی. یہ تقریباً 100 سال 1917 کا ہے، یعنی 103 سال پرانا ہے. 1917 جی ہاں. یہ فرخ محل کا ہے، یعنی نواب آف لاہور اسٹیٹ. یہ دیکھیے گا، یہ ان کا سند ہے جو میرے دادا حاذق الہند حکیم سید ظفر یاب علی شاہ دہلوی ان 7 ریاستوں کے مالج تھے. یہ بھی خط جو ہے یہ 1913 کا ہے. یہ دیکھیے گا، یہ سند ہے، یہ خیر پور مرس میر نواب علی نواز خان خیر پور مرس، یہ ان کی شاہی سند ہے. یہ دیکھیں شاہی سٹیمپ ہے، اور یہ 1921 کا خط ہے، یعنی 99 ایئرز اولڈ. یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ حضرت علامہ اقبال کا سند ہے، خط ہے. حضرت علامہ اقبال ہمارے گھر میں لاہور میں آتے تھے. میرے والد لاہور میں مطلب کرتے رہے، اور میرے دادا بھی لاہور میں رہے. اور میرے والد کا مزار جو ہے وہ شاہی قلعے کی اور یادگار کے بالکل جسٹ اپوزٹ ہے. اور میرے جو تایا حکیم علی احمد نیر واسطی، ان کا بھی مزار وہیں پہ ہے. اسی طرح یہ دیکھیے گا کہ یہ ایک ہے سر عبد القادر، یہ ان کا خط ہے اور سند ہے. میں آپ کو ایک اور بڑی یادگار چیز دکھاتا ہوں. یہ حکیم اجمل خان کی کا خط ہے. خط کیا؟ یہ سند اس زمانے میں جتنے بھی یہ ہوتے تھی یہ سند ہوتی تھی. اچھا بالکل، یہ سرٹیفکیٹ ہے نا، کام کا کرائٹیریا ہے. زبردست. یہ حکیم سید ظفر یاب علی شاہ دہلوی کے حوالے سے ان کی سند ہے، اور انہوں نے باقاعدہ حکیم اجمل خان کے حکم پر دہلی سے لاہور میں مقیم ہوئے. اور لاہور، کیونکہ لاہور میں کوئی دہلی کا حکیم نہیں تھا اور یہاں کمی تھی حکومت کی، تو آپ لاہور تشریف لائے. یہ دیکھیں ناظرین، یہ بھی 1900 آپ یہ دیکھیے 12 فروری 1919 کا خط ہے. زبردست. اور اسی طرح یہ بھی نواب صاحب خواجہ احمد صاحب ہیں. یہ دیکھیے گا، یہ بھی ان کا حیدرآباد دکن کا ان کا خط ہے. میں اسی طریقے سے بہت سارے خطوط ہیں، بہت سارے عمائدین سلطنت کے خطوط ہیں. وقت کی کمی ہے
میں آئندہ بھی دکھاؤں گا. بالکل بالکل سر, ہمارے ویورز کو آپ پیغام بھی دیں, اچھا سے میسج دیں کینسر سے ریلیونٹ, کیونکہ بہت یہ مرض جو ہے بڑھتا جا رہا ہے, اس سے ریلیونٹ بھی آپ میسج دیں, اور آپ ہمیشہ بہت اچھے میسج دیتے ہیں ہمارے ویورز کو جو ان کی زندگی بدلنے والے میسیجز ہوتے ہیں. آج بھی ایک اچھا سا میسج دیں تاکہ ویورز سنیں ہمارے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جتنی میری یہ پروڈکٹ ہیں یہ مارکیٹنگ ہم نہیں کرتے ناظرین, یہ آپ ہم سے بذریعہ کوریئر منگوا سکتے ہیں. جتنے بھی ملک بھر میں ہماری کوریئر سروس موجود ہے, اور کراچی میں بھی ہم یہ مینس ڈفرینٹ اسٹورز پر موجود نہیں ہے, صرف اور صرف آپ کے اسٹور سے مل سکتی ہیں. صرف ہم سے براہ راست طلب کریں. اس کی وجوہات بہت ساری ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ خالص ادویات ہیں, انتہائی قیمتی ہیں, اور جڑی بوٹیاں, جواہرات اور سے وہ ہیں. جتنا ہمارا خاندانی ورثہ ہے اس میں میں نے تمام کاوشیں اور محنت سے یہ تمام چیزیں, تمام پروڈکٹ بنائی ہیں, جس میں ویٹ لاس کی بھی ادویات ہیں, اور جس میں آپ کے لیے جنسنگ 333 ہے, عسکری گرین ہے, عسکری گولڈ ہے, عسکری براؤن ہے, اور اسی طریقے سے ہمارے پاس جو ہے عسکری پنک ہے. تو یہ تمام چیزیں تمام امراض کے لیے ہیں, ادویات ہیں. اللہ کی رحمت ہے, اللہ کا بڑا شکر ہے, جتنی محنت اور کاوش سے ہم نے دوائیاں بنائی ہیں صرف نسل انسانی کی صحت اور بقا کو مد نظر رکھتے ہوئے بنائی ہیں, تاکہ آپ لوگ اس جسمانی مسائل سے باہر نکلیں. بات یہ ہے کہ جب جسم بیمار ہوتا ہے اور جب آپ اس کی تکلیف دہ امر سے گزر رہے ہوتے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ یا تو آپ کے گناہوں کی سزا آپ کو دے رہا ہے, یا آپ کا امتحان دے رہا ہے. آپ ماضی میں جھانک کے دیکھیں, اگر آپ نے کسی سے ظلم کیا ہے کسی پر, تو اس ظلم کی توبہ کریں. جب تک وہ شخص آپ کو معاف نہ کر دے آپ اس عذاب سے نہیں نکل سکتے. اور اگر آپ واقعی آپ نے کوئی ظلم نہیں کیا, کوئی پریشانی نہیں کسی کو کیا, کسی کا حق نہیں مارا, رزق حلال کھایا ہے, تو آپ پر امتحان ہے. اللہ کا سے توبہ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس جسم کی پریشانیوں سے نکال دے. وَإِذَا مَرَضْتُ فَيَشْفِينِ, جب میں بیمار ہوتا ہوں تو اللہ مجھے شفا دیتا ہے. اور اللہ کے آگے جھکیے اور لوگوں سے دعائیں لیجئے, لوگوں کی خدمت کیجئے, لوگوں کے پریشانیاں بانٹیے. دیکھیے, یاد رکھیے, خوشیاں بانٹنے سے ملتی ہیں, رزق بانٹنے سے بڑھتا ہے, محبتیں بانٹنے سے بڑھ جاتی ہیں. اور یہ جتنا جو چیز آپ کسی سے مانگتے ہیں, سمجھے اللہ سے مانگتے ہیں, تو وہ بانٹیے, تقسیم کیجئے, سمجھے نا, مدد کیجئے. اور یہی چیزیں ہیں کہ خیر الناس ما ينفع الناس, اے لوگوں تمہارا نفع اسی میں ہے, تم انسانوں کا نفع سوچو. بے شک, بالکل بے شک. سر بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, بہت پیاری آپ نے باتیں کی, بہت پیارے میسیجز آپ نے ہمارے ویورز کو دیے. جو مینس کے ٹریٹمنٹ جو ہوتا ہے, ہم لوگ صرف اور صرف ایک جسم کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, ہمیں مینٹل سمٹمز کا